إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین سورہ کہف کی تفسیر کا یہ سلسلہ آج انشاءاللہ اس سلسلے میں ہم آیت نمبر 33 آیت نمبر 34 35 اور 36 ان آیات کے تعلق سے بات آپ کے سامنے پیش کریں گے. یہ سلسلہ ہے جو کل آپ کے سامنے شروع کر دیا گیا تھا. ان دو آدمیوں کی ایک کہانی ہے, یہ قصہ ہے, یا کہیے ایک مثال ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے دو آدمیوں کی یہ مثال پیش کی ہے ہم انسانوں کی عبرت اور نصیحت کے لیے. سورہ کہف میں مختلف آزمائش, مختلف فتنوں کا ذکر ہے. پہلے جو سب سے پہلے اصحاب کہف کا ذکر آیا, اس میں انسان کے ایمان اور اس کی عقیدے کی آزمائش, اور اس سلسلے میں جو سخت قسم کی دشواریاں پیش آتی آ سکتی ہیں یا آتی ہیں ان کا ذکر تھا, اور جس طریقے سے اصحاب کہف نے اپنے ایمان کی مضبوطی کا مظاہرہ کیا, یہی چیز اور لوگوں کے لیے بھی ایک طرح سے مشعل راہ ہے اور ان کے لیے عبرت اور نصیحت کی چیز ہے کہ وہ لوگ اسی نمونے کو اور اسی ماڈل کو اپنے سامنے رکھیں. دوسرا جو فتنہ ہوتا ہے انسان کے لیے دنیا میں بڑا فتنہ, وہ مال کا فتنہ ہے, جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بہت ڈرایا ہے, اور آپ برابر یہ تاکید کرتے تھے کہ مل فقر اخشى علیکم, میں فقر و محتاجگی کا مجھے ڈر نہیں ہے تمہارے تعلق سے, بلکہ ڈر ہے تو ڈر یہ ہے کہ دنیا کے خزانے تمہارے لیے کھول دیے جائیں اور اس کے بعد تم دنیا کے پیچھے ایسے پڑ جاؤ, ایک دوسرے سے کمپٹیشن کرتے ہوئے اتنے آگے بڑھ جاؤ کہ یہ کمپٹیشن, یہ منافست تمہیں ہلاکت اور بربادی کی طرف لے جائے, جیسے پچھلی امتوں کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا. تو یہ مال کا فتنہ اور اسی کے تعلق سے یہ دو آدمیوں کا یہاں ذکر ہے. ایک وہ آدمی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ پر صحیح معنی میں ایمان نہیں رکھتا ہے, کفر و شرک کی زندگی بسر کر رہا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اسے بڑا مال دیا ہے, بڑی دولت دی ہے, اور بہت سے جو ہے مال سے نوازا ہے. ایک طرف وہ ہے اور دوسری طرف اس کا ساتھی ہے جو فقر و محتاجگی کی زندگی بسر کرتا ہے لیکن ایمان کی دولت سے مالا مال ہے. تو دونوں کا یہ ذکر ہے. پہلے کا ذکر اللہ تبارک و تعالی نے کیا کہ ہم نے اسے دو باغ عنایت فرمائے تھے, یہ انگور کے باغ جو جس کی باؤنڈری ایک طرح سے کہہ لیجئے
कि खजूर के दरख्त उसके लिए बाउंड्री का काम कर रहे थे, बीच में खेतियां भी हो रही थीं और ये बाग उससे बहुत जो है मेवा देते थे, बड़ा फल देते थे और बड़ी खेती होती थी, यानी बड़ा मालदार हो गया वो आदमी। अल्लाह तबारक व तआला ने उसे बड़े माल से, बड़ी दौलत से नवाजा। तो उसी का जिक्र है, मैं पहले आयत पढ़ता हूँ, उसके बाद मज़ीद इसके ताल्लुक से बात आपके सामने पेश करता हूँ। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि किल्तल जन्नतैनि आतत उकुलहा, कि दोनों बाग ने अपना फल दिया, खूब फल लाए, खूब जो है खेती भी अच्छी हो, फल भी अच्छा हो, तो किसान को, बाग के मालिक को बड़ी खुशी होती है। और कोई बड़ा जमींदार हो तब तो उसकी खुशी का ठिकाना नहीं, उसकी दौलत का ठिकाना ही नहीं। तो कहा कि किल्तल जन्नतैनि आतत, जो लोग अरबी जबान जानते हैं। अब चूंकि हमारे साथ वो लोग भी जुड़े हुए हैं जो कुछ अरबी जबान जानते हैं, इसलिए एक बात भी आपके सामने जिक्र कर दूं कि अगर आप गौर करेंगे इस आयत में, तो इस आयत में अल्लाह ताला ने कहा किल्तल जन्नतैनि आतत उकुलहा, ये नहीं कहा कि किल्तल जन्नतैनि आतता उकुलहा, यानी फेल वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल किया है, मुसन्ना इस्तेमाल नहीं किया है, जबकि ये बाग दो हैं, किल्तल जन्नतैनि, दोनों बाग ने आतत उकुलहा अपना फल दिया। तो ये आतत जो है वाहिद मुअन्नस है अरबी जबान के लिहाज से, जबकि उसके पहले जो जिक्र है वो मुसन्ना है, यानी डुअल जिसे आप इंग्लिश में कहते हैं। तो ये एक चीज है गौर करने की जो अरबी जबान जानते हैं। तो मैं एक थोड़ा सा ये मसला हल करते हुए, पेश करते हुए आगे बढ़ूंगा उन भाइयों का ख्याल करते हुए जो अरबी जानते हैं, कि इसकी दो तवजीह ऐसे मौके पर की जाती है। यहां पर एक तो ये है कि किल्तल जन्नतैनि, इसका माना क्या है कि कुल्लु वाहिदतिम मिन हातैनिल जन्नतैनि आतत उकुलहा वलम तज़लिम मिन्हु शैया, कि इन दोनों बागों में से हर बाग ने दिया अपना फल, खूब दिया, खूब फल आया और कुछ भी कमी नहीं हुई। लम तज़लिम मिन्हु शैया, और शैया ये नफी के साथ तनवीन जो है, तनकीर, ये इसके अंदर भी उमूम का फायदा होता है। तो एक तो ये है, दूसरा ये है कि बाज़ अहले लुगत, बाज़ नहवी, अरबी ग्रामर के माहरीन ये कहते हैं कि किला और किलता ये मुफ़रद है, मुसन्ना नहीं है। और जो लोग इसे मुफ़रद मानते हैं तो कोई मसला ही नहीं है, फिर यहां पर उसी मुफ़रद के लिहाज से आतत कहा गया है। बहरहाल दोनों लिहाज से माना तो यही है कि दोनों बाग ने खूब फल दिए, खूब फल आए, दोनों बाग में से हर बाग में खूब फल आए, कोई कमी नहीं रही, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला ने उनके बीच में नहर जारी कर दिया था, हर तरह की सैराबी और हर तरह का अल्लाह ताला की तरफ से इंतज़ाम, जिसके नतीजे में बहुत फल आया, आदमी के पास माल भी बहुत था, बड़ा इकट्ठा हुआ। अब उसके बाद अल्लाह ताला ने मज़ीद उसके माल का जिक्र करते हुए कहा कि वकाना लहू समरुन, और उसका समर था, ये समर भी अरबी जबान में समरतुन की जमा इसे कहा जाता है, तो ये भी जो है मेवे के माने में हुआ, और ये भी जो है फल के माना में हुआ कि उसके पास बहुत मेवे, कान लहू समरुन, और ये समर में जो तनवीन है उस वक्त ये तकसीर के माना में, यानी क्या माना करेंगे कि वह कान लहू समरुन कसीर, अल्लाह ताला ने उसे बहुत फल दिया, अल्लाह ताला ने उसे बहुत फल दिया, उसके पास बहुत फल आया। एक दूसरी किरात इसकी ये है कि वकान लहू थोमरुन, थोमर, ये थोमर सेमार की जमा, जैसे किताब की जमा कुतुब होती है वैसे ही सेमार की जमा थोमर, वकान लहू थोमर, और इससे मुराद थोमर से यहां पर दूसरा माल, दूसरे माल, यानी ये सिर्फ ऐसा नहीं था कि उसके पास
آمدنی کا یہی ایک سورس تھا جو دو باغ کی پیداوار کی شکل میں تھا، بلکہ اس کے پاس تو اور بھی دولت تھی، اور بھی مال تھا، اللہ تعالیٰ نے اسے اور بھی بہت مال سے نوازا تھا، بڑا مالدار شخص تھا اس زمانے کا۔ تو وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ، اب یہ اس آدمی کا تعارف ہو گیا، پورے کا خلاصہ یہی ہے کہ اس میں سے ایک آدمی بڑا مالدار تھا، اللہ تعالیٰ نے اسے بہت مال سے نوازا تھا۔ اب وہ اپنے ساتھی سے بات کرتا ہے، فقال لصاحبہ، دو آدمیوں کا ذکر ہے، تو دوسرا آدمی جو اس کا ساتھی ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اپنے ساتھی سے کہا اس نے۔ یہاں یہ پہلو بھی ذہن میں رکھیے گا، اس سے جو بات جو ہے سمجھی جا سکتی ہے وہ میں بات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے صاحب کہا ہے، ساتھی، اردو میں ہم کیا کہتے ہیں، ساتھی کہتے ہیں، صاحب کہا اس کو، حالانکہ یہ جو ہے مالدار شخص کافر تھا اور وہ شخص مومن تھا، لیکن دونوں کو ایک دوسرے کا ساتھی کہا اللہ تعالیٰ نے۔ مطلب کیا نکلا؟ مطلب یہ نکلا کہ کوئی مومن کسی کافر کا ساتھی بھی ہو سکتا ہے۔ جو ولا برا کا مسئلہ ہوتا ہے اس کا تعلق دین سے ہوتا ہے، دنیا کے معاملات میں ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی کافر کسی مشرک کا جو ہے، کوئی مشرک کسی جو ہے مومن کا، کوئی کافر کسی مومن کا ساتھی ہو، چاہے بزنس کے لحاظ سے ہو، چاہے جو ہے نوکری پیشہ ہیں تو جو ہے ساتھ میں کام کرنے کی وجہ سے، یا یہ کہ کالجوں میں یونیورسٹیوں میں جو لوگ پڑھتے ہیں تو ساتھ پڑھنے کی وجہ سے ساتھ ہو جاتا ہے، تو ایسا کچھ ہو سکتا ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ یہاں ولا برا کا وہ مسئلہ نہیں آتا ہے جو دین کے تعلق سے ہے، دین کے معاملات بہرحال الگ ہوتے ہیں۔ لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے ساتھ، میرا دین میرے ساتھ، وہ دین کا معاملہ ہوتا ہے۔ تو یہ کہا، فقال لصاحبہ وہو یحاورہ، یہ بات کب کہی اس نے؟ جب وہ اپنے ساتھی سے بات چیت کر رہا تھا۔ عربی میں یہ حاور یحاور محاورتن، اصل معنی عربی زبان میں اس لفظ کا ہوتا ہے لوٹنے کا۔ جب آدمی بات چیت کرتا ہے کسی کے ساتھ تو جو ہے ہم کوئی بات کہتے ہیں، پھر وہ ہماری بات پر جواب دیتا ہے، پھر ہم لوٹتے ہیں، ہم اس کی بات کا جواب دیتے ہیں، تو لوٹنے کا معنی اس کے اندر آ جاتا ہے۔ اس لیے باہمی گفتگو کے لیے، کنورزیشن کے لیے عربی زبان میں حاورا یحاورو کا یہ لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو یہاں وہی معنی ہے، وہ یحاورہ، اس حال میں کہ وہ اس سے بات کر رہا تھا، انا اکثر منک مالا واعز نفرا، کیا کہا اپنے ساتھی سے اس نے کہ میں مال کے لحاظ سے تم سے زیادہ ہوں اور جماعت کے لحاظ سے تم سے زیادہ مضبوط اور غلبے والا ہوں، وعز نفرا، یہ اس کا کہنا تھا۔ اور بھی جو ہے اس کا کہنا آگے بھی آ رہا ہے، اور میں یہاں ایک بات آپ کے سامنے واضح کر دوں، یہ اہم بات ہے، یہ پوائنٹ ہے، جسے نوٹ کیجئے گا کہ اللہ تبارک و تعالی جب کسی کو مال دے کر کے آزماتا ہے، اللہ تعالی مال دے کر کے بھی آزماتا ہے اور مال نہ دے کر کے یا مال واپس لے کر کے بھی آزماتا ہے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کی ایک آزمائش ہے، ایک فتنہ ہے، ایک آزمائش ہے، جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے۔ جو نیک بندے ہوتے ہیں اس آزمائش میں کھرے اترتے ہیں اور مال کے دھوکے میں نہیں پڑتے، اور جہاں جس طریقے سے اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اس کے لحاظ سے خرچ بھی کرتے ہیں اور بڑی جو ہے شکر والی زندگی بسر کرتے ہیں، لیکن جو لوگ اس آزمائش میں کھرے نہیں اترتے تو عام طریقے سے پانچ خرابیاں ان کے اندر پیدا ہوتی ہیں، شیطان خوب ہوا دیتا ہے اندر سے، اور یہ پانچ خرابیاں جنم لیتی ہیں۔ یاد رکھیے گا یہ پانچ خرابیاں، اور اس کو جو ہے نوٹ کر لیجئے۔ سب سے پہلی خرابی اس کی یہ ہوتی ہے کہ وہ یہ سمجھنے لگتا ہے کہ یہ میرا مال ہے اور میری اپنی صلاحیت اور اپنے بل بوتے پر میں نے یہ مال کمایا ہے، یہ میرا مال ہے۔ یہ اس کی پہلی خرابی ہوتی ہے، جبکہ
اللہ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میرا نہیں، یہ تو اللہ کا مال ہے جو اللہ نے میرے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ للہ فی یدی، عربی میں کہتے ہیں للہ فی یدی، اللہ کا ہے، اللہ تعالی نے میرے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ تو یہ ایک پہلی بنیادی غلطی، یہی بات قارون نے کہی تھی کہ انما اوتیتہ علی علم من، کہ مجھے یہ جو مال دیا گیا یہ تو میرے علم کا، میرے علم کی بدولت ہے۔ ہم میں سے بھی بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اچھا کماتا ہے تو کہتا ہے یہ میری صلاحیت ہے، یہ میرا علم ہے، میرا جاہ و منصب ہے، اور میں نے ایسا، میں جب آیا تھا شہر میں تو کچھ نہیں تھا، آج دیکھو میں کروڑوں میں کھیل رہا ہوں، اربوں کی پراپرٹی ہے، یہ سب میں نے بنایا ہے، یہ میں نے بنایا ہے۔ یہ پہلی غلطی ہوتی ہے انسان کی اس آزمائش میں جب فیل ہوتا ہے اور یہ سمجھنے لگتا ہے کہ یہ میں نے کیا۔ دوسری آزمائش کیا ہے کہ جب مال ہوتا ہے آدمی کے پاس تو ساتھ میں اٹھنے بیٹھنے والے بھی بہت ہو جاتے ہیں، بڑی جماعت بن جاتی ہے، بڑے فالوور بن جاتے ہیں اس کے آگے پیچھے، اور جو ہے دائیں بائیں لوگ اس کے ہمیشہ نظر آتے ہیں، تو یہ اس خوش فہمی میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ لوگ مجھ سے بڑی محبت کرتے ہیں، دیکھو کتنے لوگ ہیں جو میرے آگے پیچھے ہمیشہ رہتے ہیں۔ شیطان دھوکہ دیتا ہے، شیطان وسوسہ ڈالتا ہے، اور آدمی اس کے دھوکے میں آ کر کے یہ سمجھنے لگتا ہے کہ یہ سب کی سب لوگوں میں میری محبت کا، اور لوگ میرے لوگوں کے دلوں میں جو میرا احترام ہے اس کا یہ ایک مظہر ہے۔ حالانکہ ایسا نہیں ہوتا، یہ تو وہ چاپلوس لوگ ہوتے ہیں جو اپنے دنیاوی فائدے کے لیے اس کے آگے پیچھے چکر لگاتے رہتے ہیں۔ تیسری چیز جو ہے یہ ہوتی ہے، خرابی یہ ہوتی ہے کہ آدمی پھر یہ سمجھنے لگتا ہے کہ یہ جو مال اسے ملا ہے یہ ہمیشہ رہے گا، یہ ہمیشہ رہے گا، ہمیشہ رہے، اس کے لیے پورا وہ جتن کرتا ہے، کوشش بھی کرتا ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ یہ ہمیشہ رہے گا، یہ ختم ہونے والا نہیں ہے۔ انداز یہی رہتا ہے رہن سہن کا، کہ اس کا انداز یہ بتانے لگتا ہے کہ یہ مال ہمیشہ رہے گا، اور یہ بھی دھوکہ شیطان کی طرف سے۔ شیطان کیا ہے؟ وسوسہ ڈالتا رہتا ہے، ارے کیا ہے، مال مال کو کھینچتا ہے، مال ہے اور بھی آئے گا، اور بھی آئے گا، یہ ختم ہونے والا تھوڑی نہ ہے۔ تو یہ ایک آدمی اس خوش فہمی میں رہتا ہے کہ یہ مال جو ملا ہے اب یہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، بڑھتا ہی رہے گا۔ چوتھی خرابی اس کے اندر یہ پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے اس مال کی وجہ سے احساس برتری میں ایسا مبتلا ہوتا ہے، کبر و غرور میں ایسا مبتلا ہوتا ہے، ایسا اس کے جو ہے دوسروں کو حقیر سمجھنے لگتا ہے، اور اپنے آپ کو کسی اور دنیا کی مخلوق سمجھتا ہے، اور جو غریب مسکین لوگ ہیں انہیں کسی اور دنیا کی مخلوق سمجھتا ہے، پھر وہ ان کے اوپر ہر ظلم کو روا رکھنا اپنا پیدائشی حق سمجھنے لگتا ہے۔ اسی جو ہے اسی ظلم و زیادتی میں ایسا مبتلا ہو جاتا ہے، ایسا مبتلا ہو جاتا ہے کہ نہ جانے کتنے لوگوں کی بد دعائیں اور کتنی لوگوں کی آہیں اس کا پیچھا کرتی رہتی ہیں، اسے احساس نہیں ہوتا۔ پانچویں غلطی جو اس سے ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ پہلے تو وہ یہ سمجھتا نہیں ہے کہ قیامت، اگر مومن نہیں ہے تو سمجھتا نہیں ہے کہ قیامت قائم ہوگی، یا اگر ہے بھی ایمان تو قیامت کا صحیح طریقے سے جو تصور ہونا چاہیے تھا اور عمل کے لحاظ سے جو چیز ہونی چاہیے تھی
عملاً گویا کہ وہ قیامت کو جھٹلاتا ہی رہتا ہے. آگے چل کر کے اسے اب ایک ایک پائی کا حساب دینا ہے. یہ سب چیزیں اس کی آنکھوں سے اوجھل ہو جاتی ہیں, اور اس کے مقابلے میں شیطان کے دھوکے میں آ کر کے پانچویں غلطی اس سے یہ ہو جاتی ہے کہ اس مال کو, اس دولت کو, دولت کی اس فراوانی کو وہ اللہ تعالیٰ کی رضا مندی سمجھ لیتا ہے, اور اس دھوکے میں آ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہے, تبھی تو اس نے اسے اتنا نوازا ہے. اور جب اس نے یہاں اس دنیا میں اسے اتنا نوازا ہے, اتنا خوش ہے اس سے, تو قیامت کے دن میں اسے دے گا, اس دن بھی اسے نوازے گا. تو دنیا میں دولت کی فراوانی کو اللہ تعالیٰ کی رضا مندی تصور کر کے شیطان کے دھوکے میں پڑ کر کے یہ ایک غلط جو ہے غلط چیز اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے, یہ غلطی اس کے اندر آ جاتی ہے. یہ پانچ غلطیاں ہیں جب انسان دولت کی اس آزمائش میں, دولت کی فراوانی کے وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو آزمائش ہے, اس آزمائش میں جب فیل ہو جاتا ہے تو ان پانچوں خرابیوں کا شکار ہو جاتا ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ان پانچوں خرابیوں کو کس طریقے سے, کتنے جو ہے اچھے انداز میں ان آیتوں میں ذکر کیا ہے. اب آپ ان آیتوں کو پڑھیے تو آپ کو یہ ساری باتیں بڑی اچھی طرح سمجھ میں آئیں گی. اس نے کیا کہا, انا اکثر منک مالا واعز نفرا, کہا کہ میں مال کے لحاظ سے تم سے زیادہ ہوں. پہلی بات, مال کے لحاظ سے تم سے زیادہ ہوں. یہ بات دو چیزیں ظاہر کرتی ہے. ایک چیز کیا ہے کہ آدمی یہ گویا کہ سمجھ رہا ہے کہ یہ مال جو اس کے پاس ہے گویا کہ اس کی اپنی کوئی ذاتی خوبی ہے. یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ مال اس کی اپنی صلاحیت کا نتیجہ ہے, اپنے علم کا نتیجہ ہے. دنیا میں یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کسی کو بھی مال دولت اس کی صلاحیت اور اس کے علم کے بیس پر نہیں دیتا ہے. یاد رکھیے کسی کی محنت کی وجہ سے بھی نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ صرف اس کی محنت کی وجہ سے اس کو زیادہ مال دے دیتا ہے, نہیں. اسی لیے عربی میں ایک شاعر کہتا ہے کہ اگر یہ رزق اللہ تعالیٰ عقل پر, عقل کی بنیاد پر یہ رزق کی تقسیم ہوتی تو جانور تو سب بھوکے مر جاتے کہ ان کے پاس عقل ہی نہیں ہے. نہیں, عقل کی بنیاد پر یہ تقسیم نہیں ہے, صلاحیت کی بنیاد پر یہ تقسیم نہیں ہے, محنت کی بنیاد پر یہ تقسیم نہیں ہے. یہ سب ذرائع تو ہو سکتے ہیں, سورسز تو ہو سکتے ہیں ظاہری طور پر, لیکن اصل یہ اللہ کا فضل ہے. اللہ جس کو جتنا چاہتا ہے دیتا ہے. تو اس نے کیا کہا, انا اکثر من کمالا, میں مال میں تم سے زیادہ ہوں. گویا کہ اس کی ذاتی خوبی ہے, اس کی ذاتی خوبی تو نہیں ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ نے دیا, اس کو زیادہ دیا اور اس کے ساتھی کو کم دیا, تو یہ تو اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا, یہ تصور نہیں آیا اس کے پاس. یہ آ گیا تصور کہ میرے پاس زیادہ مال ہے, میں مال زیادہ کمایا ہوں تم سے. اور اسی لفظ کے اندر وہ کبر و تکبر بھی جھلک رہا ہے, جو دوسری خرابی میں نے ذکر کی آپ کے سامنے, وہ کبر و تکبر بھی جھلک رہا ہے انداز میں. حالانکہ نہ اس کی یہ ذاتی خوبی ہے, اور نہ اگر جس کے پاس مال کی کمی ہے یا مال نہیں ہے اس کی یہ کوئی خامی بھی نہیں ہے. یہ انسان کی اپنی کوئی ذاتی خوبی نہیں ہوتی ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے. تو کہا, انا اکثر من کمالا واعز نفرا, اور اعز یہاں عربی زبان کا یہ لفظ, عزا جو غل جو قوت اور طاقت کے معنی میں آتا ہے, غلبے کے معنی میں آتا ہے, کیونکہ عزا کے اندر قلت کا معنی بھی ہوتا ہے. تو یہاں قلت کا معنی کمی کا معنی نہیں ہے, یہاں وہی قوت اور طاقت کا معنی ہے. کہا کہ نفر کے لحاظ سے, نفر عربی میں کہتے ہیں, رحتون عربی میں کہتے ہیں, رحتون کا مطلب جماعت جو کہ دس سے کم ہو, عام طریقے سے انہیں نفر اور رحت کہا جاتا ہے. تو کہا کہ میں اپنی جماعت کے لحاظ سے تم سے زیادہ مضبوط ہوں, یعنی میرے آگے پیچھے لوگ, میری اولاد, میرے جو ہے خادم, آگے پیچھے رہنے والے لوگ تم سے کہیں زیادہ ہیں, اس لحاظ سے میں طاقت میں بھی تم سے بڑھ کر کے ہوں.
یہ فخری انداز تو فخر والی خرابی بھی اس کے اندر ہے, اور میں نے کمایا وہ تصور بھی اس کے اندر جھلک رہا ہے اس جو ہے بیان میں. اور تیسری خرابی جو ہم نے کہا کہ آس پاس جو لوگ رہتے ہیں اس کے وہ سمجھ لیتا ہے کہ یہ میری کسی خوبی کا یا لوگوں کے دلوں میں میری محبت کا کوئی مظہر ہے, حالانکہ ایسا ہوتا نہیں, تو چاپلوس قسم کے لوگ ہوتے ہیں. اس کے بعد کہا وَدَخَلَ جَنَّتَهُ وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ, کہ یہ آدمی اپنے باغ میں داخل ہوا اس حال میں کہ وہ اپنے نفس پر ظلم کر رہا تھا, اپنے نفس پر ظالم تھا. یعنی ہم نے پہلے بھی کہا ہے کہ ہر گناہگار, ہر معصیت کا مرتکب, گناہ کا ارتکاب کرنے والا, اللہ تعالیٰ کا نافرمان, یہ ظالم ہے, اپنے آپ پر بھی ظلم کرتا ہے, دوسروں پر بھی ظلم کرتا ہے. یہ اپنے آپ کا پر بھی ظلم کر رہا تھا جب اس نے یہ سمجھ لیا کہ یہ اس کی اپنی ذاتی خوبی کا کوئی نتیجہ ہے, مال کی کثرت, مال کی فراوانی. اور جس شخص کو اس نے حقیر سمجھا اور حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے فخر و غرور کے انداز میں, فخر و غرور اور عجب و تکبر کے انداز میں جو بات کہا ہے, سامنے والے کو اس سے تکلیف ہوتی ہے تو اس پر بھی اس کا یہ ظلم, یہ ظالمانہ انداز, اور اس جو ہے سوچ کے ساتھ, اس ظالمانہ سوچ کے ساتھ اپنے باغ میں داخل ہوا. تو چوتھی خرابی دیکھیے, قال ما اظن ان تبید هذه ابدا, کیا کہا, میں نہیں سمجھتا کہ یہ کبھی ہلاک ہوگا, برباد ہوگا. ان تبید هذه ابدا, بہت آسان عربی زبان کے یہ الفاظ ہیں, ہر کوئی سمجھتا ہے کہ ما اظن ان تبید هذه ابدا, میں نہیں سمجھتا کہ کبھی بھی کسی وقت بھی یہ مال برباد ہو جائے گا. یعنی وہی کہ اس مال کو آدمی یہ سمجھنے لگتا ہے کہ یہ ہمیشہ ہمیش میرے پاس رہے گا. اگر کہیں تھوڑا سا بھی ذہن کے کسی زاویے میں بھی یہ خیال گزر جائے کہ یہ مال تو آنی جانی چیز ہے, یہ مال تو ہاتھ کا میل ہے, آج ہمارے پاس تو کل کسی اور کے پاس, تو دوسرے کو حقیر جاننے کی ہرگز غلطی نہیں کرتا. لیکن وہ آتا ہی نہیں ہے, تصور کیا آتا ہے, شیطان کے وسوسے میں عیسا جو ہے وہ جکڑ جاتا ہے کہ سمجھتا ہے کہ یہ مال تو ہمیشہ ہمیشہ رہے گا, یہ برباد ہونے والا نہیں ہے. پانچویں کیا ہے خرابی اس کی, وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً, اور میں نہیں سمجھتا کہ قیامت قائم ہونے والی ہے. یعنی آخرت کی باز پرس سے اس مال کے تعلق سے قیامت آئے, پھر اس دن سوال و جواب ہو, اور اس دن کے بارے میں ابھی سے سوچ کر کے اپنی آج کی زندگی کو خامخواہ کیوں جو ہے اجیرن بنا لیں, کیوں اس کے بارے میں کچھ اور سوچیں, کہاں کی قیامت اور کہاں یہ چیز ہونے والی ہے. یہ تو چند دن کی زندگی ہے, موج اڑائیے اور کھا ڈبل روٹی, کلر کی کر خوشی سے پھول جا. کسی زمانے میں اکبر الہ آبادی نے بڑے طنز کے ساتھ یہ بات کہی تھی. تو یہی انداز, یہی سوچ لوگوں کی ہوتی ہے, اور کیا سمجھتا ہے, وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِّنْهَا مُنْقَلَبًا, اور اگر قیامت قائم بھی ہو گئی فرض کر لیجئے, تو جو اللہ نے, جس اللہ نے ہمیں یہاں دیا ہے, جس اللہ نے ہمیں یہاں نوازا ہے, اور اس نوازنے کو اسے سمجھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ہم سے رضا مندی کی دلیل ہے, تو یہ سمجھ بیٹھے کہ کل قیامت کے دن بھی مجھے اس سے بھی بہتر ملے گا. یعنی جو دنیا میں ملا ہے تو آخرت میں اس سے بھی بہتر ملے گا. لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِّنْهَا مُنْقَلَبًا. اس کے تعلق سے مفسرین کی دو رائے ہوتی ہے, ایک تو یہ ہے کہ یا تو واقعی معنی میں یہ آدمی شیطان کے وسوسے میں اس حد تک جو ہے دھوکے میں پڑ گیا کہ یہ سمجھ بیٹھا کہ یہاں کے جو مال کی فراوانی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی دلیل ہے, اور اس طریقے سے جس اللہ نے اسے یہاں نوازا ہے وہ کل قیامت کے دن بھی اسے مال سے بہت نوازے گا, یا اسے جو ہے کل قیامت کے دن بھی اپنی نعمتوں کی اس پر بارش
برسائے گا وہ یہ سمجھ بیٹھا ہے اور اس لیے یہ بات کہی. دوسرا جو ہے قول مفسرین کا یہ ہے کہ یہ اصل میں استہزاء کا ایک انداز ہے, مذاق اڑانے کا ایک انداز ہے. یعنی اس نے یہ جو بات کہی کہ اگر قیامت بالفرض مان بھی لیا جائے گی قائم ہو گئی تو مجھے وہاں اس سے بھی بہتر ملے گا, یعنی قیامت تو قائم ہی نہیں ہوگی لیکن تم جو کہتے ہو تو چلو ٹھیک ہے ایسی بات ہے, تو پھر تم کیوں خامخواہ میں پریشان ہو رہے ہو, وہاں تو مجھے اور بھی زیادہ ملنے والا ہے. اس کے یعنی مذاق اڑاتے ہوئے سامنے والا جب نصیحت کرے کہ بھائی قیامت کے دن اس کا سوال و جواب بھی ہوگا اور اس سلسلے میں باس پرس بھی ہوگی, تو اس کا مذاق اڑاتے ہوئے اس انداز سے بات کہنا یہ بھی رہا ہے. مکے کے بعض مشرکین نے بھی اپنے بعض ان لوگوں سے جو کہ اس کے یہاں کچھ کام کیے ہوئے تھے مزدوری لینے کے لیے گئے, تو چونکہ مومن ہو چکا تھا وہ شخص, تو کہا اس نے کہ نہیں میں نہیں دوں گا تم کو تمہاری مزدوری جب تک کہ تم محمد کا انکار کر کے نہیں آؤ. انہوں نے کہا کہ ہرگز نہیں, یہ زندگی کیا ہے, اگر میں مر بھی جاؤں پھر اٹھایا جاؤں پھر جو ہے زندہ کر کے کہا جائے تب بھی میں ہرگز یہ جو ہے قبول نہیں کرنے والا ہوں, اور میں انکار کرنے والا نہیں ہوں, ایمان سے پھرنے والا نہیں ہوں. تو کہا اچھا ایسا ہے, کہ جو ہے مرنے کے بعد پھر اٹھائیں گے, تو ٹھیک ہے مرنے کے بعد پھر سے ہم کو اٹھایا جائے گا, وہاں جیسے ہم کو دنیا میں مال ملا ہے وہاں بھی ملے گا, تو وہاں تمہاری مزدوری میں ادا کر دوں گا. تو یہ استہزاء کا بھی ایک انداز رہا ہے بعض لوگوں کا, بعض مشرکین کا, بعض ناہنجار لوگوں کا, تو شاید یہ بھی استہزاء کا ہی مذاق اڑانے کا ہی ایک انداز ہو. تو یہ چند آیتیں تھیں, اور جو ایک مالدار شخص جب وہ اس آزمائش میں کھرا نہیں اترتا فیل ہو جاتا ہے تو اس کی سوچ کیا ہوتی ہے اور کن خرابیوں کا وہ شکار ہو جاتا ہے, وہ خرابیاں یہاں اللہ تبارک و تعالی نے بڑے ہی اچھے انداز سے پیش کر دی ہیں, اور ان خرابیوں کی طرف ہم نے اشارہ بھی کر دیا, آپ کو وہ ساری باتیں ذکر کر دیں. یہی چیز اس جو ہے آدمی کا معاملہ بھی ہوتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے نوازا نہیں ہے, یعنی بہت زیادہ مال سے نہیں نوازا ہے. ویسے تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں ہر کوئی زندگی بسر کرتا ہے, لیکن مال کی فراوانی جس کے پاس نہیں ہے فقر و محتاجگی کی زندگی بسر کرتا ہے, تو ایسا شخص بھی آزمائش میں ہی ہے, وہ بھی آزمائش میں ہے, اس سے بھی اسی طرح کی خرابی ہوتی ہے, بالکل اسی انداز کی پانچ خرابیاں اس کی, جو آدمی اس میں بھی اچھا ہوتا ہے. جیسے مالدار بھی, ہر مالدار کوئی برا نہیں ہوتا ہے. میں نے کہا مال کی کثرت یہ اپنے آپ میں کوئی بری چیز نہیں ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, بہت بڑا کرم ہے, اللہ تعالیٰ نے مال سے نوازا ہے تو بہت بڑا کرم ہے اس کا, لیکن یہ آزمائش ہے. آزمائش میں کھرا اترنا چاہیے آدمی کو کہ پہلے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا مال ہے, اور کبھی بھی اس کو اپنی ذاتی صلاحیت کا نتیجہ نہیں سمجھنا چاہیے, اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کے راستے میں اسے خرچ کرے, جتنا خرچ کرے گا اس کا شکر ادا کرنے کا ایک ذریعہ ہے یہ, اور یہ سوچ کر کے خرچ کرے کہ اللہ کا دیا ہوا ہے, اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہے, میرا اپنا کچھ نہیں ہے. تو یہ آدمی کیا ہے, پورا کھرا اترتا ہے. اپنے سے کمتر شخص کو کبھی بھی اپنے سے حقیر نہیں سمجھتا, کم مال والے کو حقیر نہیں سمجھتا, اور مال کی کثرت سے اپنے آپ میں تکبر میں مبتلا نہیں ہوتا وہ شخص. تو یہ ایسا مالدار یقیناً اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اسی طریقے سے کبھی وہ یہ نہیں سوچتا ہے کہ یہ مال ہمیشہ رہنے والا ہے, نہیں, اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے, وہ جیسے دیا ہے وہ چاہے تو واپس بھی لے لے, البتہ یہ ہے کہ وہ دعا کرتے رہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی کسی جو ہے مصیبت سے بچائے جس میں انسان اچھی حالت سے بری حالت کی طرف جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں سکھائی ہیں, تو دعائیں کرتا ہے کیونکہ اسے یہ رہتا ہے, ڈر رہتا ہے کہ یہ مال ہے کبھی بھی برباد ہو سکتا ہے, تو وہ دعائیں کرتا ہے, اس خرابی میں مبتلا نہیں ہوتا کہ یہ مال ہمیشہ ہمیشہ رہے گا, اور اس فکر میں ہمیشہ رہتا ہے کہ کل قیامت کے دن اسے ایک ایک پائی کا حساب دینا ہے. تو یہ اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں, اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں یہ, اور اللہ تعالیٰ کے یہ نیک بندے مال کی وجہ سے بڑی نیکیاں کما لیتے ہیں.
تو اس کے مقابلے میں وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے فقر و محتاجگی دی ہے اس کی بھی پانچ خرابی ہوتی ہے. پہلی خرابی کیا ہوتی ہے کہ وہ مال کی کمی جو اس کے پاس ہے تو اس سے وہ احساس کمتری میں مبتلا ہو جاتا ہے. احساس کمتری میں مبتلا ہو کر کے حسد کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے. اس کے بعد جو اس کے پاس مال ہے اس سے حسد کرنے لگتا ہے. حسد کرتا ہے تو اندر اندر کڑھتا رہتا ہے, اور جب کڑھتا رہتا ہے تو ایسی بات میں کچھ تدبیریں بھی کرنا شروع کرتا ہے کہ سامنے والے کا مال برباد ہو جائے. تو یہ اس کی طرف سے ظلم ہوتا ہے کہ اس کی مال کی بربادی کے جو ہے کوشش کرنے لگتا ہے, جتن کرنے لگتا ہے, اور اس کے تعلق سے بھاگ دوڑ کرنے لگتا ہے. اور خرابی اس کی یہ بھی ہوتی ہے کہ ایسے لوگوں کی جو ہے آگے پیچھے گھومنے لگتا ہے, اور جھوٹ مٹ کی ان کی تعریفیں کر کے چاپلوسی کر کے دو پیسہ کمانے کی کوشش کرنے لگتا ہے. چاپلوسی کے ذریعے سے وہ سمجھنے لگتا ہے کہ رزاق یہی ہے, جبکہ اصل رزاق تو اللہ تعالیٰ ہے. میں یہ بات ایسے کہہ دیا کہ جو ہے وہ یعنی اس کا عمل ایسا ہوتا ہے چاپلوسی کا کہ بظاہر لگتا ہے جیسے یہی آدمی کچھ دے گا تو اس کا خرچ چلے گا ورنہ کچھ نہیں ہوگا. تو یہ سب چیزیں اس کی خرابیاں ہیں یہ. اور اگر وہ یہ سوچتا کہ آج پیسہ اس کے پاس ہے, پیسہ یہ آنی جانی چیز ہے, کل میرے پاس بھی آ سکتا ہے, تو یہ چیز بھی اس کے دماغ سے اوجھل رہتی ہے. کبھی یہ نہیں سوچتا, اور یہ بھی سوچتا اگر وہ کہ ٹھیک ہے اگر اس کو اللہ نے دولت دے رکھی ہے تو کوئی بات نہیں ہے, اس میں میری آزمائش ہے, میں صبر کروں گا, اور صبر کر کے اپنے مقام کو اونچا کر سکتا تھا. لیکن صبر کرنے کے بجائے وہ حسد میں مبتلا ہو کر کے ہمیشہ کڑھن میں رہتا ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بجائے نعمتوں پر مزید کڑھتا رہتا ہے, ہمیشہ اسے اللہ تعالیٰ سے شکایت رہتی ہے. تو اس طریقے سے یہ آدمی بھی اپنے آپ پر ظلم کرنے والا ہی ہوتا ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہے ہم کو سمجھنا چاہیے. اب یہ جو مومن ہے اس کا جواب کیا رہا اس آدمی کو, نصیحت اس نے کیا کی, ایک مومن کا ایسے وقت میں کیا کردار ہونا چاہیے, وہ کردار آگے کی آیتوں میں ہے. اس کے لیے آپ کل تک کا انتظار کیجئے, انشاءاللہ کل وہ باتیں آپ کے سامنے لائی جائیں گی. آج کا درس اسی پر ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.